السلام علیکم دوستو، آپ کا میری چینل سواگت ہے. ماشاء اللہ دیکھ لیجیے، آج اردو کا 28 تاریخ، ماشاء اللہ دیکھ لیجیے پھر سے ہو رہا ہے. مخدوم اشرف علی بابا کی درگاہ میں دیکھ لیجیے، ماشاء اللہ آپ دیکھ سکتے ہیں یہاں بڑی سی ٹی وی لگی ہے. ماشاء اللہ دیکھ لیجیے اور زیادہ کر لیجیے پھر سمے، اور آپ دعائیں مانگیے یہاں پہ آپ کو دیکھ لیجیے مخدوم کا آپ دیکھ سکتے ہیں. اگر آپ مجھے نیا سبسکرائب کر لیجیے تو اسے کوئی کمی کر دیجیے گا، اور پوری فل ویڈیو دیکھ لیجیے. ماشاء اللہ 2800 آپ کو اسکول ہے آج دیکھ لیجیے نظارہ کتنا خوبصورت ہے ماشاء اللہ. تو آپ پوری فل ویڈیو دیکھیں، اور پھر میں شامل ہونے کے لیے وضو بنا کے ایک جگہ بیٹھ جائیے، کیا ہوا آپ نہیں آ سکتے، ہم آپ کو نظارہ دکھائیں گے. ماشاء اللہ دیکھ لیجیے آپ کر لیجیے، اور پورا پھول دیکھ لیجیے ماشاء اللہ. دیکھ لیجیے بابا بیٹھے ہوئے ہیں، دیکھ لیجیے نظارہ دیکھ لیجیے پھول سے ہو رہا ہے. گزارش کریں گے کہ آپ اپنے آپ کو بالکل ہوش و حواس کے ساتھ مکمل کنٹرول میں رکھیں، آپ کے بازوؤں سے، آپ کی کہنیوں سے، آپ کے قدم سے کسی بھی اشرفی کا دل نہ دکھے، اس لیے کہ عرصے اشرف میں آنے والا ہر عاشق مخدوم اشرفی ہے. سبحان اللہ. تو ہر ایک اشرفی بھائی کا خیال، ہر ایک